بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کے ساتھ محمد مدثر۔ میں حاضر ہوں لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ ان تمام کینڈیڈیٹس کے لیے جو نادرا کے اندر جاب کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو نادرا میں ایف ایس سی بیس پہ تمام کینڈیڈیٹس کے لیے جابس کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے کہ پورے پاکستان کے اندر نادرا کے لیے بہت زیادہ اپرچونیٹی اویلیبل ہے۔ اسلام آباد، راول پنڈی، کراچی ساؤتھ، کراچی ویسٹ، حیدرآباد، لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، پشاور، پاک پتن، کوئٹہ، ان تمام ایریاز کے اندر جو ہے وہ اچھی اپرچونیٹی کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی۔ وہ کینڈیڈیٹ جن لوگوں کو انٹرمیڈیٹ کمپلیٹ کیے ہوئے بہت عرصہ ہو چکا ہے، یا وہ فریش کینڈیڈیٹ، اور وہ کینڈیڈیٹ جن لوگوں کو کمپیوٹر کے تھوڑے سے سکلز آتے ہیں، وہ کینڈیڈیٹس اس میں اپلائی کرنے کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ آپ اپلائی کیسے کر رہے ہیں، اس کی سیلری پیکج کیا، یہ چیزیں ہم لوگ ایکسپلین کرتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں اپنے آنے والے تمام ویورز سے ریکویسٹ کروں گا، پلیز آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، تاکہ آپ کو آنے والے ہر قسم کی جاب، اسکالرشپس، ایڈمیشن اور تمام لیٹسٹ اپڈیٹ ود دا بیسٹ آف ٹائم ملتی رہے۔ آپ کے بینیفٹ کے لیے ہم نے ہوم اپلائی کی بھی سروس شروع کی ہے۔ پاکستان یا انٹرنیشنل لیول کسی بھی جاب، کسی بھی اسکالرشپ ہے، کسی بھی جگہ ایڈمیشن کے لیے بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ گھر بیٹھے ایک کال، ایک میسج پر اپلائی کروا سکتے ہیں۔ ہم آپ کا اپلائی، آپ کا بینک کا چالان، ڈاکومنٹیشن، پرنٹ اور سیلری ذمہ داری ہماری ہوگی۔ نیچے دیے گئے کانٹیکٹ نمبر پہ آج ہی کانٹیکٹ کریں اور گھر بیٹھے آن لائن اپلائی کروائیں۔ یہاں پہ میرے سامنے ایڈورٹائزمنٹ موجود ہے جس کے اندر 9 جون جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ آف اپلیکیشن ہے، آپ نے سمپلی آن لائن ہی اپلائی کرنا ہے یہاں پہ سارا پروسیجر۔ اور 5 سال کے یہ کنٹریکٹ پیریڈ پہ آپ کو بلایا جائے گا، اور 5 سال کے کانٹریکٹ پیریڈ کے اوپر آپ کو رکھا جائے گا۔ اونلی شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور 10 سال ایج کی ریلیکسیشن بھی انکلوڈ ہے آلریڈی اس کے اندر، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں سمپلی جاتا ہوں یہاں پہ نادرا کی ویب سائٹ کے اوپر۔ یہاں پہ نادرا کی ویب سائٹ کے اوپر جیسے آپ سرچ آؤٹ کریں گے تو آپ کا نادرا جابس کے حوالے سے لکھیں گے، نادرا کیریئر کے حوالے سے لکھیں گے تو آپ کے سامنے وہاں پہ کرنٹ اوپننگس پہ اگر آپ کلک آؤٹ کرتے ہیں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کرنٹ اوپننگس پہ، تو یہاں پہ آپ کے سامنے جتنی بھی جابس ہیں، یہاں پہ جونیئر ایگزیکٹو وتھ سائن لینگویج سرٹیفکیشن پاک پتن کے لیے، یہاں پہ ہر ایریا کے لیے، مطلب کوئٹہ، فیصل آباد، پشاور، لاہور کے ریجن کے لیے، کراچی ساؤتھ، ہر ایریا کے لیے الگ الگ ہے۔ اور لاسٹ ڈیٹ آف اپلیکیشن جو 9 جون ہے، آپ لوگوں نے ایگزامپل سے اگر میں بات کروں تو میں اس ایریا سے ہوں فیصل آباد، یا اگر میں پاک پتن کے ایریا کی میں بات کروں، یہاں پہ آپ نے کلک آؤٹ کرنا ہے۔ جیسے اس پہ کلک آؤٹ کرتے ہیں یا ویو ڈیٹیلس پہ کلک آؤٹ کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ان کی افیشیل ویب سائٹ اوپن ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ بوٹم پہ ایڈورٹائزمنٹ موجود ہے، اور یہاں پہ اگر آپ نے اپلائی کرنا تو اپلائی ناؤ کی ٹیپ پہ کلک آؤٹ کریں گے۔ جیسے آپ اپلائی ناؤ کی ٹیپ پہ کلک آؤٹ کریں گے، سب سے پہلے آپ نے اپنی ریزیومے اپلوڈ کرنی ہے، اپنا نیم سارا کچھ مینشن کرنا، اس کے بعد نیکسٹ جانا ہے، پھر اپنی ایجوکیشن بتانی ہے، پھر ورک ایکسپیرینس بتانا، پھر کانٹیکٹ ڈیٹیل بتانی ہے۔ جیسے ہی آپ ایڈ کریں گے تو آپ نیکسٹ موو کرتے جائیں گے، آپ کی اپلیکیشن وہاں پہ سبمٹ ہو جائے گی۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر سبمٹ اپنی اپلیکیشن کریں گے، اگر آپ ایلیجیبل ہوں گے تو وہ آپ کو انٹرویو کے لیے بلا لیں گے، آپ کو میسج کر دیں گے جی آپ ایلیجیبل ہیں، یہاں پہ آپ کا انٹرویو ہے، تو وہاں پہ آپ انٹرویو دینے کے لیے وہاں پہ پھر پہنچ جائیں گے۔ تو یہ گولڈن اپرچونیٹی تمام کینڈیڈیٹس کے لیے جن لوگوں نے اپنی ایف ایس سی کمپلیٹ کی ہوئی ہے اور وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور اس اپرچونیٹی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ، شکریہ، اللہ حافظ۔